बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ में हुए नी का निसार। नजरीन, एक तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब को इत्तेहाद का हिस्सा बनाने की बात हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, तो दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर अच्छे खासे तनकीद के तीर बरसाए जा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर ने फॉरवर्ड ब्लॉक की खबरों की तरदीद करते हुए, इख्तलाफ राय का तस्दीक करते हुए, लेकिन इख्तलाफ की तरदीद करते हुए बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि हमारे अलायंस के अंदर हम चाहेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब उसका साथ दें। सुने वापस लेने के लिए के हवाले से उन्होंने क्या फरमाया, सुने। चकज़ई साहब है, जा नासिर साहब है, जिसमें मेंगल साहब है, इंशाअल्लाह ताला ये हमारे साथ हो। मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ हमारा बड़ा अच्छा ताल्लुक रहा है और इंशाअल्लाह ताला रहेगा, और हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको भी हमारे अलायंस का हिस्सा हो। उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया है 26वीं आईनी तरमीम पे। अच्छा, एक तरफ ये, दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब को फॉर्म 47 की पैदावार करार दे दिया। अली मोइन गंडापुर साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब JUI की तरफ तनकीद कर रहे हैं। इससे पहले भी कामरान मुर्तज़ा साहब के हवाले से उन्होंने जो बोला था मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से, कामरान मुर्तज़ा साहब के सामने मैंने अपने प्रोग्राम में रखा और उन्होंने कहा ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि PTI जो बात कर रही है वो मुख्तलिफ है, अली मोइन गंडापुर साहब जो बात कर रहे हैं वो मुख्तलिफ है। और ये इख्तलाफ क्या है, या इख्तलाफ राय कह लीजिए, वो क्या है, जरा अली मोइन गंडापुर साहब की ज़बानी सुने। मौलाना साहब कहते हैं ना कि मुझे हमारा मैंडेट चोरी हो। मौलाना साहब आपका मैंडेट चोरी नहीं हुआ, आपका मैंडेट तो था ही नहीं, आपसे धोखा हुआ है। जो कमिटमेंट आपसे की गई थी ना वो पूरी नहीं हुई, सच बोले, ठीक है। आपका क्या था, मैं तो भी कहता हूँ कि मौलाना साहब शायद अभी भी फॉर्म 47 पे है। उस हल्के में भी मुझे शक है इजराइल का, जो अपने घर में इतनी बुरी तरह हार गए। अब एक तरफ सियासत में ये चल रहा है, तो दूसरी तरफ जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज के बारे में बात कर रही है, पाकिस्तान की हुकूमत और उसके इत्तेहादी बार बार कानून साजी की तरफ चलते चले जा रहे हैं। 26वीं आईनी तरमीम के बाद 27वीं आईनी तरमीम की चहमगोइयां होने लगी, उसके ऊपर मुलाकातें होने लगी, बातें होने लगी, कमेटी के अंदर डिस्कशंस होने लगी, लेकिन साथ ही साथ अब 3 ऐसी कानून साजी कल भी पार्लियामेंट के अंदर पेश की जाएगी। जो एक तो इंसदाद दहशतगर्दी बिल है, दूसरा जजेस की तादाद 17 से 25 बढ़ाने की बात है, और तीसरी बात है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से। ये सारे मामला कानूनी टग ऑफ वॉर और एहतजाज और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन को जोड़कर देखा जाए या इनको सेपरेटली देखा जाए। एक तरफ ये चल रहा है, वफाक में ये चल रहा है, तो लंदन में बैठे और बाहर बैरून मुल्क बैठे मियां नवाज शरीफ साहब यहाँ फेडरल गवर्नमेंट की और पंजाब गवर्नमेंट की, यानी शहबाज शरीफ साहब की और मरियम नवाज की तारीफ कर रहे हैं कि उन्होंने अवाम के लिए आसानियां की। शहबाज साहब बहुत मेहनत कर रहे हैं और दिन रात वो काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला के फजलो करम से बहुत इम्प्रूवमेंट आई है। इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पहले से बहुत बेहतर हो रहे हैं, महंगाई कम हो रही है और खासतौर पर डेवलपमेंट स्कीमें बहुत तेजी के साथ आ रही हैं। और फिर पंजाब के अंदर मरियम बहुत अच्छा काम कर रही है अल्लाह के फजलो करम से। उनको दिन रात बस एक ही उनका मामला होता है कि किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के जो गरीब लोग हैं वो आसानी के साथ जिंदगी गुजार सके। सवाल से गुफ्तगू करने के लिए सबसे पहले सेगमेंट में हमारे साथ मियां जावेद लतीफ साहब मौजूद है, PMLN के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया मियां साहब, आपने ज्वाइन किया। मियां साहब, नवाज शरीफ साहब की ये बात कुछ समझ नहीं आई, इसलिए क्योंकि तारीफ तो वो जो वोटर्स करे, तारीफ तो वो जो इस इलाके के लोग करें, तारीफ वो जो दूसरे करे। अपने भाई और बेटी की तारीफ कर कर इंकरेजमेंट तो हो सकती है, लेकिन उस तारीफ को कितना सीरियसली लिया जाए? देखिए अनिका, 2-3 चीज़ें हैं जो मैंने आपका इब्तदाइया सुना है। पहली बात तो ये है कि ये बात दुरुस्त है कि तारीफ़ लोग करें, और अब लोगों में मैं आप भी शामिल हैं। क्या हकीकत नहीं है कि 4-6 माह के अंदर ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर आपको महंगाई किसी हद तक कम होती नज़र आई है? आपको जो माशी इशारे हैं वो बेहतर नज़र आना शुरू हुए हैं। अब आ जाएँ, जो बात एक हकीकत है जो हम बड़े अरसे से मैं समझता हूँ कि कर देनी चाहिए कौमी लीडरशिप को, जो कि नहीं हो रही, वो ये है कि झूठ इस कदर पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर पिछले 6-7 साल से बोला गया कि सच को शर्म आ रही है, और झूठ इतना ढठाई से सीना तान के खड़ा है कि अब अगर आप रियासत के मफाद में हक़ाइक़ नहीं बताएंगे तो बहुत देर कर देंगे। मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि आज हालात ये हैं कि पाकिस्तान के अदारे, जितने अदारे हैं, क्या
ان کے اندر کھچاؤ کی کیفیت نہیں ہے، پہلے بھی رہی ہے، کبھی زیادہ کبھی کم، اور آج بھی ہے۔ اور آج بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اداروں کو عالمی قوتوں کی جانب سے جن چیلنجز کا سامنا ریاست کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ کھل کے قوم کو بتانا چاہیے۔ اگر ریاستی اداروں کے ترجمان نہیں بتاتے۔ آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں کے اندر تناؤ ہے، یہاں تو مجھے میاں نواز شریف صاحب کی باتوں میں لگ رہا ہے کہ ان کے اندر جو تناؤ ہے وہ الگ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں میرے اندر طوفان جو ہے وہ میں نے چھپایا ہوا ہے، وہ طوفان پھر وہ لیٹ اٹ بی پبلک۔ کیا وہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ کبھی وہ اشعار بولتے ہیں، کبھی وہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کچھ کہہ بھی جاتے ہیں، کچھ نہیں بھی کہتے ہیں۔ آپ دوسروں سے کیا شکایت کر رہے ہیں؟ آپ کے لیڈر کچھ سچ نہیں بتا رہے؟ میں یہی عرض کرتا ہوں کہ پاکستان کے اندر انیکا جب سے وجود میں آیا ہے، مالیاتی اداروں سے خاص طور پر جب سے ہم نے تعلق بنایا ہے یا ان سے مدد مانگی ہے، تو ان کا حصہ بقدر جثہ انوالومنٹ پاکستان کے اندر رہی ہے، جو کہ بڑھتی جا رہی ہے آپ کے قرضوں کی طرح۔ اب آ جائیں، جو انوالومنٹ پاکستان کے اندر بڑھتی جا رہی ہے اس میں جب کسی لیڈر نے ریاست کے لیے سرو کیا یا آنے والے وقت کے لیے قوم کے لیے کوئی بہتر منصوبہ بندی کی، اس کو پاکستان کی ہسٹری میں ایک ایسی عبرتناک جو ہے وہ انجام کو پہنچایا کہ دوسرے کو بار بار سوچ کے قدم اٹھانا پڑتا رہا۔ آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کو جب اس نے آپ کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کی بنیاد رکھی تو اس وقت اس کا حشر کیا کیا؟ عالمی قوتیں انوالو تھیں اور پاکستان کے اندر سے لوگوں نے کندھا پیش کیا۔ اسی طرح نواز شریف نے جب ناقابل تسخیر بنا دیا پاکستان کے دفاع کو تو اس کو ہائی جیکر بنا کے سزا دے دی گئی۔ نواز شریف نے پاکستان کی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے آنے والی نسلوں کے لیے ایک اچھا پیکج جو سی پیک کی شکل میں تھا وہ دیا، تو اس کو تاحیات نااہل کر دیا اور لایا کس کو گیا اس کے بدلے میں؟ عمران خان کو۔ ایک سیکنڈ آپ تو اقتدار میں ایک سیکنڈ اور لایا کس کو گیا؟ جس سے یہ کمٹمنٹ لی گئی کہ سی پیک پہ کام نہیں ہوگا، وہ تھا عمران خان، اور اس کے ساتھ لانے والے بھی شامل تھے۔ جب عمران خان نے 3.5 سال کام بند رکھا سی پیک پہ، تو اس کے بعد جب لانے والے تھے انہوں نے اپنی جو نوکری تھی اس کو بڑھاوا دینے کے لیے یا آنے والے انتخابات کو دیکھتے ہوئے جب دوبارہ سی پیک پہ کام شروع کیا تو وہ سپر پاور الگ ہو گئی، اور عمران خان نے جب دیکھا کہ میں اکیلا رہ گیا ہوں، پھر میر جعفر صادق کا اس نے ذکر کیا، اور پھر آپ نے دیکھا کہ اس نے سائفر کا بات کی، اور سائفر کی بات کرتے ہوئے اس نے کہا ہم کوئی غلام ہیں کہ میری حکومت کو ہٹا دے کوئی سپر پاور۔ تو لطیف کھوسا جو بات کر رہے ہیں کہ امریکہ میں جو صدر نیا آنے والا ہوگا جیت کے اگلے دن عمران خان کی رہائی کی بات کرے گا، تو کیا پاکستان کے اداروں کو بائی پاس کر کے، آئین قانون کو بائی پاس کر کے کوئی سپر پاور ہمارے اندر یہ مداخلت کرے گی تو اس کو آزادی کہیں گے یا غلامی کہیں گے؟ یہ ہیں وہ حقائق جو نواز شریف کو بتانے ہوں گے۔ میاں جاوید لطیف صاحب، تو کیا ایسے رکاوٹیں ہیں جو میاں نواز شریف صاحب کو روکے بیٹھی ہیں، جو وہ بار بار اشاروں میں بات کر رہے ہیں لیکن بات کھل کر نہیں کر رہے ہیں؟ کیا ایسے مسائل ہیں کہ وہ اقتدار میں ہوتے ہوئے ان کی جماعت کے ایک سینئر رہنما جو کہ آپ اس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں؟ یہ اقتدار کی باتیں تو نہیں، یہ تو عموماً ایسی باتیں ہوتی ہیں جو اپوزیشن میں بیٹھ کر کی جاتی ہیں نا۔ آپ اقتدار میں ہوتے ہوئے ایسی گفتگو کر رہے ہیں میاں صاحب، یعنی اقتدار بھی ہے پھر بھی خوش نہیں ہے۔ انیکا، میں کس اقتدار میں ہوں جو سادہ اکثریت نہیں رکھتا؟ میں کس اقتدار میں ہوں کہ 2/3 اکثریت رکھتے ہوئے میں اپنے پرائم منسٹر کو نہ بچا سکوں؟ آپ کس اختیار کی بات کرتے ہیں کہ دونوں دفعہ ہم 2/3 اکثریت میں تھے، ایک دفعہ ہائی جیکر بنا کے عمر قید دے دی گئی اور دوسری دفعہ بیٹے سے تنہا نہ لینے پہ تاحیات نااہل کر دیا؟ یہ حقائق ہیں۔ دنیا کی مداخلت جو پاکستان کے اندر، ایک سیکنڈ، جو دنیا کی مداخلت پاکستان کے اندر بڑھ رہی ہے، میں آج
ہاتھ باندھ کے سب سے گزارش کرتا ہوں پاکستان کے اداروں میں بااختیار لوگوں سے کہ عمران خان نے جو 9-10 مئی کیا ہے، کیا وجہ ہے، کیا دباؤ ہے، کیا جو لطیف کھوسہ بات کر رہے ہیں وہ حقیقت میں مبنی ہے، تو قوم کے سامنے بتایا جائے، رکھا جائے کہ کیوں ہم پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے والوں کو 1.5 سال کے باوجود گزرنے کے ہم سزا نہیں دے پاتے. پھر بتایا جائے قوم کو کہ پاکستان کے اندر جو انصاف فراہم کرنے والے ادارے ہیں وہ کس طرح ڈکٹیٹ ہوتے ہیں، یا مضبوط ادارے کس طرح دوسروں کے اعلیٰ کار بنتے ہیں، اور کس طرح پارلیمان بے اختیار ہوتی ہے. گوٹ یو پوائنٹ. آپ نے سارے اداروں کو ایک ہی صف میں کھڑا کیا ہے اس ٹائم پر، لیکن کیا نئے چیف جسٹس کے آنے کے بعد، اور اب جو کل کچھ جو ہے وہ قانون سازی لے کر آئی جائے گی، اس کے بعد بھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی طریقے سے کوئی اسپیشلی جسٹس والا جو جوڈیشل ادارے وہ کسی طریقے سے دباؤ میں آ سکیں گے؟ نہیں انیکا، میرا ہی تو یہ مجال ہی نہیں ہے. میں تو بڑا احترام کرتا ہوں عدلیہ کا، طاقتور حلقوں کا. میں تو اپنا ایک رونا بطور پاکستانی رو رہا ہوں کہ مجھے یہ بتائیں کہ وہ ایک ختیجہ شاہ، میں نے سنا ہے کہ وہ کہیں بلایا گیا اس کو، اور یہ کہا گیا کہ کیونکہ اس نے قید کاٹی، میں سوشل میڈیا پہ جو دیکھ رہا ہوں کہ یہ اس نے بہت زیادہ قید کاٹی ہے، تو جیل کی اصلاحات جیل میں لانے کے لیے یہ مؤثر ثابت ہو سکتی ہیں. میرا سوال بطور پاکستانی یہ ہے کہ کیا ختیجہ شاہ جو ہیں وہ ان الزامات میں بری ہو گئی ہیں؟ اگر تو بری ہو گئی ہیں تو پھر یقیناً ان کو بلایا جانا چاہیے، اور اگر ان کے کیس پینڈنگ ہیں، اور وہ بھی وہ کیسز ہیں جو بغاوت کے ہیں، جو پاکستان کے اداروں پہ حملہ آور ہونے کے ہیں، تو ان کے کیسز لوور کورٹ میں ان جیسے باقی لوگوں کے جو چل رہے ہیں اس پہ اس کے کیا اثرات آئیں گے. میں بڑے ادب سے یہ گزارش کر رہا ہوں، میں بڑے ادب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا جو اصلاحات جو ایک قیدی یا حوالاتی بہتر بتا سکتا ہے، یا کسی ادارے کے لوگ جو ہیں جو پالیسیاں بناتے ہیں، یا جو سی ایم پنجاب ہیں انہوں نے جیل نہیں کاٹی، یا وزیر اعظم جو ہیں انہوں نے جیل نہیں کاٹی، یا اپوزیشن کے وہ لوگ جو اسمبلیوں کے اندر موجود ہیں انہوں نے جیلیں نہیں کاٹی، سب نے جیلیں کاٹی ہیں. میرا نہیں خیال کہ اس طرح کا جو موازنہ کیا جانا ہے اس سے بڑی بدقسمتی ہے، اور مجھے تکلیف ہے کہ اداروں پہ اوپر جو پھر لوگوں کی جانب سے انگلیاں اٹھتی ہیں. تو ہمیں محتاط ہو کے آگے ہی ہم بڑے چیلنجز کا ہمیں سامنا ہے، اور جو رینکنگ ہے یا باقی باتیں دنیا بھر میں ہمارے اداروں کے متعلق ہو رہی ہیں، اور جس طرح ہمارے اداروں کو دیکھا جا رہا ہے وہ میرے لیے تکلیف دہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بات بھی ذرا کھول کے سامنے رکھیے گا میاں صاحب کہ ایک طرف تو آپ فرما رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ نے بھی جیل کاٹی، شہباز شریف صاحب نے بھی جیل کاٹی، خدیجہ شاہ کو کیوں بلایا گیا؟ آپ کا سوال بالکل بجا، یہ سوال پوچھا بھی جا رہا ہے جنرلی بھی. لیکن مجھے یہ بھی بتا دیجئے گا کہ سی ایم پنجاب اس ٹائم پر ان کی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ لندن جا رہی ہیں. میاں نواز شریف آلریڈی بیرون ملک دورے پہ ہیں، امریکہ بھی، دبئی بھی، لندن بھی، اب لندن میں. کیا وجہ ہے کہ لندن میں جانا پڑ رہا ہے؟ اسپیشلی ابھی جو مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے خبر ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنے گلے کی سرجری کے لیے غالباً جانے کے ان کے امکانات ہیں. آپ ادھر گورننس کر رہے ہیں، آپ 30 سال سے زائد جو ہے وہ سیاسی جماعتیں یہاں ہسپتال ایسا نہیں بنا سکی کہ ان کے لیڈرز کے لیے علاج کرانے کے لیے ادھر سہولیات میسر ہوں؟ دیکھیں آپ کی بات بجا ہے، اور یہ بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم لوگوں کو یا پاکستانیوں کو اپنے علاج کے لیے باہر جانا پڑتا ہے، مگر پاکستان کے اندر جس طرح ناانصافیاں ہوتی رہی ہیں وہ بھی ہمیں اپنے مد نظر رکھنا چاہیے. ایک ڈاکٹر سے آپ اپنا علاج کرواتے ہیں، آپ کی ہسٹری اس کے پاس ہوتی ہے، اور آپ اس وقت کراتے ہیں جب آپ کو ملک بدر کیا جاتا ہے. یہ بھی ذرا ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. تو پھر جس سے آپ علاج کرواتے ہیں، جس کے پاس آپ کی ہسٹری ہوتی ہے،
تو اس سے ذرا سہل آپ سمجھتے ہیں, آسان سمجھتے ہیں. جہاں تک تعلق ہے کہ نواز شریف کے باہر جانے کا, مریم کے باہر جانے کا, اور اس کو کسی اور تناظر میں لیا جا رہا ہے, تو میں آپ کو بڑا کلیئر یہ بتا دوں کہ نواز شریف اگلے چند ہفتوں میں پاکستان انشاءاللہ آئیں گے. مگر مجھے افسوس سے یہ بات کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ نواز شریف کو میں کم از کم بطور ایک پاکستانی کے, بطور ایک جماعت کے ممبر کے نہیں, میری خواہش ہے کہ نواز شریف نے پاکستان کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اوپر مصیبتیں جھیل لیں, مگر وہ باتیں نہیں کہیں جو دنیا کا دباؤ پاکستان کے اندر ہے, یا اداروں میں بیٹھے لوگ جو ہیں وہ عالمی اثر رسوخ کو, دباؤ کو قبول کر کے ایسے فیصلے دے دیتے ہیں جن سے پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے. کیا وجہ ہو نواز سکتی ہے شریف میاں کو صاحب؟ اپنے تجربے سے وہ ساری چیزیں بتا دینی چاہیے. میں ایک بات تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ سی پیک کی تکلیف کس کو ہو سکتی ہے, دنیا کی کس ریاست کو ہو سکتی ہے, آپ امریکہ کا نام لے رہے ہیں, انڈرسٹینڈ آپ اس طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیت گئے تو پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں ہوں گی, یہ پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جا رہا ہے. لیکن اب ذرا فلپ سائڈ پر لے جاتے ہیں میاں صاحب, لوگوں دوسری طرف آپ کے جو اپوزٹ ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم تو بھاگ بھاگ کے امریکہ نہیں جاتے, ہم تو بھاگ بھاگ کے لنڈن نہیں جاتے, ہمارا تو آج بھی بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ عمران خان باہر ہے تو وہ تو پاکستان میں رہیں گے, ان کے باہر کوئی محل شہل نہیں ہے. لیکن دوسری جماعتیں ضرور جاتی ہیں, پی ایم ایل این کے لیڈران ضرور جاتے ہیں. اب اس کا کیا جواب دیں؟ میں ایک گزارش کر دوں, اللہ انیکا سب کو محفوظ رکھے, صحت والی زندگی دے. وہ ہماری جماعت سے ہو, باہر کی جماعت سے ہو, آپ ہوں, کوئی اور ہو, مگر مجھے یہ بتائیں کہ یہ جہاں کہا جاتا ہے پاکستان کے اندر اسی جماعت کی طرف سے کہ امریکہ میں ایک فرم ہائر کی ہے جو وہاں ان کی لابنگ کر رہی ہے یا ان کے لیے راہ ہموار کر رہی ہے, یہ بڑے آسانی سے کہا جاتا ہے. یہ لابنگ فرم جو ہے یہ ایک رشوت ہے کہ آپ کانگریس کے یا ان لوگوں کے بااثر لوگوں کو آپ اس پیسے سے خریدتے ہیں, ہم نوا بناتے ہیں. وہ پیسہ کہاں سے آتا ہے اور اس پیسے کو آپ کس طرح یوٹیلائز کر رہے ہیں, اور پاکستان کے اندر آپ لابنگ کے لیے ایک لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ ہم ان کو استعمال کرتے ہیں, کبھی پاکستان کے لیے کر رہے ہیں یا پی ٹی آئی کے لیے کر رہے ہیں یا عمران خان کے لیے کر رہے ہیں. آپ برطانیہ میں جو فرم ہائر کرتے ہیں یا لوگوں کو ہائر کرتے ہیں, یا آپ کے لوگ وہاں جو کچھ گل کھلا رہے ہیں یا جو پیسہ خرچ کر رہے ہیں, یہ وہی پیسہ ہے جو فارم فنڈنگ کیس کے حوالے سے ہم بڑا رولا ڈالتے رہے, مگر اس فارم فنڈنگ کیس کا فیصلہ آیا اور اس پر عمل اس فیصلے پر نہیں آج تک ہو سکا. وہ فنڈنگ جو ہے دنیا بھر سے جو ممنوع آپ کے قانون آئین کے مطابق ہے, آپ نے آج تک اس پہ کام کیوں نہیں کیا؟ آپ نے 12 سال ہو گئے, خیبر پختونخوا میں ایک جماعت کی حکومت ہے, لوٹ کے لے گئی اس صوبے کے وسائل کو, کبھی اس پہ آج تک بات نہیں ہوئی. اور پنجاب کے اندر آپ ایک روڈ, ایک نالا بنا دیں اور وہ اس کا فائدہ کسی ایک شخصیت کو بھی ہوتا ہو جہاں ہزاروں لوگوں کو ہو رہا ہو, تو آپ اس پہ کیس بنا دیتے ہیں. مگر خیبر پختونخوا کی 12 سال کی حکومت پہ آپ کیس نہیں بناتے. اگر انہوں نے پی ٹی آئی نے سوشل میڈیا کو استعمال کیا اپنے فائدے کے لیے, اپنے لوگ باہر جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کو اپیز کیا کہ وہ ان کی طرف آئیں, اگر یہاں نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا اور ان کا ذہن بنایا کہ وہ ان کی طرف رہیں, تو اگر آپ لوگ یہ کام نہیں کر سکے تو قصور تو آپ لوگوں کا ہے نا میاں صاحب. کیوں پی ایم ایل این پیچھے رہے؟ نہیں کا دکھ کی جو بات ہے, جو تکلیف کی بات ہے, وہ اگر مناسب آپ سمجھیں تو سن لیں. اگر تو ایک جماعت کے وسائل یا ایک جماعت ایسا کرتی تو دوسری جماعتوں کو اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. اور اگر جنرل قمر باجوہ اور جنرل فیض, جنرل پاشا, جنرل رحیل شریف, اگر یہ سارے مل کے اور ان وسائل کو, پاکستان کے وسائل کو یا صوبے کے وسائل کو, وہ اختیار کو استعمال کریں, تو کیا پاکستان کی دوسری جماعتیں اس کا مقابلہ کر پائیں گی؟ Very much میاں جاوید لطیف صاحب for joining me in the program. بریک کی طرف جائیں گے, اس کے بعد سردار لطیف کھوسا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. See you after the break.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सरदार लतीफ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। खोसा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग द प्रोग्राम। अभी ये जो हाल में एक तो 26वीं आईनी तरमीम हुई, उससे एज सच खान साहब ने क्योंकि कह दिया कि इससे अपोज करना है तो अपोज किया गया, लेकिन अब जो कानूनी तरामीम ला रहे हैं, हुकूमत बड़ी तेजी से कानून साजी की तरफ जा रही है, बहुत तेजी से कानून के अंदर तब्दीलियां की जा रही हैं। मुझे याद है किसी जमाने में पीटीआई होती थी, उसके ऊपर भी यही कहा जाता था कि ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंसेस आ रहे हैं। आपको लगता है ये जो 3 चीजें अब पुट फॉरवर्ड की जाएंगी कल पार्लियामेंट के अंदर, ये जानी चाहिए आगे या नहीं? देखिए अनिका, एक बात तो ये है कि हमारा असूली मौक़िफ़ ये इमरान खान साहब का आप कह रही हैं कि उन्होंने कहा अपोज करें, नहीं, बात ये नहीं है। बात ये है कि आपको भी पता है, हमें भी पता है, सारी दुनिया को पता है कि दिस पार्लियामेंट इज़ नॉट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। देखिए, आप फ्रॉड की बुनियाद पर किसी चीज़ पर इमारत उस्तवार नहीं कर सकते हैं। अगर फॉर्म 47 की पैदावार है ये पार्लियामान, और इसमें जो है 180 सीटों वाला जीतने वाला इमरान खान जेल में है, और 17 सीटों वाला 17 सीटों वाला जीतने वाला वो जो है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है। तो मुझे बताएं कि व्हाट टाइप ऑफ पार्लियामेंट आर वी टॉकिंग अबाउट। सो बेसिकली हमारा जो ये है कि जब तक आप फॉर्म 47 को निकाल बाहर नहीं करते हैं, और हमारे पास फॉर्म 45 के पूरे शवाहिद और सबूत मौजूद हैं, और इसलिए वो क्यों नहीं चलने दे रहे उनको। ना तो हमारी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में जो है कि इनको देखिएगा जुडिशल कमीशन बनाएं या जिस अंदाज से बनाएं, खुदारा इसको रिस्टोर करें, क्योंकि जमहूर यानी अवाम जो है वो जब तक नुमाइंदा बीच में ना हो, मुख्तदिर न किया जाए अवाम को, तो वो अवाम की हक़ हुक्मरानी ही रियासत कहलाती है। आर्टिकल 7 में देख लें, और आर्टिकल 5 में वफादारी अवाम के साथ। Establishment is only an employee of the people of Pakistan, paid from their taxes, जो वो अपने साहब बड़ी आपने इंटरेस्टिंग बात की है। वो आपने पेड फ्रॉम द टैक्सेस की बात कर ही ली है, तो मुझे मैं कल से पूछना चाह रही हूँ, पेड फ्रॉम द टैक्सेस जो लोग केपीके के गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, जो कि कानूनी तौर पर जिनको अलाउड नहीं है कि वो पॉलिटिकल एफिलिएशन रखें, कानूनी तौर पर उनको अलाउड नहीं है कि वो प्रोविंशियलिज्म की तरफ जाएं, कानूनी तौर पर उनको अलाउड नहीं है कि वो किसी एहतजाज में हिस्सा लें, उनके खानदान भी एहतजाज में हिस्सा नहीं ले सकते। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब बड़े डंके की चोट पे कहते हैं कि मैं लेकर आऊंगा, अगली दफा और मशीनरी लेकर आऊंगा, उस मशीनरी से ज्यादा जो कि एक चीफ मिनिस्टर को अलाउड होती है फॉर हिज ओन सिक्योरिटी पर्पसेस। देखें, अगर इस तरह की हरकतें की जाएंगी तो फिर चीफ मिनिस्टर जो है खैबर पख्तूनख्वा वो हक बजाने में ये कहने में कि मेरे और अवाम के अगर बुनियादी हकूक को इस अंदाज से सल्ब करके रोका जाता है, तो फिर मैं वो तमाम रुकावटें हटाने के लिए वो मशीनरी लेके आऊँगा। अगर फिस्तायत की ये इंतहा हो गई है, जो मैंने मिसाल दी है, एक इंतजार हुसैन नहीं है। आप जरा अपने जी सहाफियों को भी देख लें, जो कुछ उनके साथ हुआ है, जो कुछ बाकियों के साथ हुआ है। आप तो मैं कहता हूं कि आप जान हथेली पर रख के आप लोग जो है अवाम को आगाही दे रहे हैं, आप अपने बुनियादी हकूक को जो फर्ज अदायगी कर रही हैं अवाम को आगाही के लिए, मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। आप अपनी जिंदगी अपने दाव पर लगा कर आप कर रही हैं। All tribute to the journalistic जो कम्युनिटी है, ये कोई देखें इसकी इंतहा हो गई है, और आजकल जो है डिजिटल दौर में ये जस्टिफिकेशन नहीं है। और आपको पॉलिटिक्स के अंदर भी कई दिहाइयां हो गई हैं। आप बेहतर समझते हैं कि जो भी चीज चल रही हो, एक चीफ मिनिस्टर को ये अलाउड नहीं है कि वो लोग जो कि टैक्स पेयर मनी से पे हो रहे हो उनको लेकर आए कहीं भी अपने पॉलिटिकल या पर्सनल पर्पसेस के लिए। एज अ लॉयर डू यू थिंक वो ठीक कर रहे हैं? देखें, उसकी एस्कॉर्ट तो उसके साथ चलेगी, वो जहां भी जाएगा, वो तो उसकी सिक्योरिटी है, उसके गार्ड हैं, उसकी एम्बुलेंस है। मैं खुद एज गवर्नर जब जाता था या एज फेडरल मिनिस्टर जाता था या एज अटॉर्नी जनरल जाता था, मेरी एस्कॉर्ट मेरे साथ जाती थी। इसलिए जो वो एस्कॉर्ट जाती है उसका तो कोई जो है रोक नहीं सकता। ये एस्कॉर्ट से आगे जहां और भी हैं, तो एस्कॉर्ट से आगे अच्छा, एस्कॉर्ट से आगे अगर जहां और भी हैं तो फिर उन लोगों को कहें ना, वो आए जाके अपनी नालिश करें कि जी हमसे ये बिगाड़ क्यों ले रहे हैं फलां। और जब ये यहाँ
اچھا ایک بات تو آپ کرتی ہیں، جب نواز شریف کے ساتھ اسکواڈ جاتی ہے کس کیپیسٹی میں جاتی ہے؟ ایگزیکٹلی مریم بی بی جس طرح سے جاتی ہے، پوری ایک بریگیڈ لے کر جاتی ہے، یہ غریب ملک کا اور میرے ٹیکسوں کا اور غریب آدمی کے ٹیکسز کے پیسے جو ہے یہ ضیاع نہیں ہے۔ میں تھوڑی دیر پہلے جاوید لطیف صاحب سے یہ پوچھ رہی تھی کھوسا صاحب کہ یہ آپ لوگ کیا کرتے ہیں کہ کچھ عرصے بعد لندن چلے جاتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی تو اس بات کی مخالف ہے نا، پی ٹی آئی تو اس بات کو سے اگری نہیں کرتی کہ کسی طریقے سے سرکاری وسائل کو استعمال کیا جائے، لیکن وہاں گنڈا پور صاحب کچھ الگ داستان سنا رہے ہیں۔ ارے بابا کیوں گنڈا پور کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ گنڈا پور اگر اس کو شرافت سے آنے دے گا کوئی، اس کو چلیں اکیلا وہ آتا ہے، اس کو آنے دے گا کوئی، یا اس کے ساتھ 10 بندے ہیں؟ جتنی مجھے تو خود ذاتی طور پر پتہ ہے کہ جتنے بیریکیڈز لگا دیے جاتے ہیں موٹر ویز پہ، جتنے جو ہے وہیکلز کھڑی کر دی جاتی ہیں، اگر وہ کرینیں لا کر ان کو نہ ہٹائے تو یقین کریں کہ وہ آگے کرال نہیں کر سکتا ہے۔ خندقیں کھود دی جاتی ہیں، خندقیں کھود دی جاتی ہیں، یہ فسطائیت ہے۔ مجھے بتائیں کہ اس طریقے سے اگر کرے گا تو پھر ایک ملک کے اندر آپ نے جو ہے بٹوارا کر کے رکھ دیا ہے، تو ان کو خدا کا خوف نہیں آتا؟ آپ گنڈا پور کو تو کہہ رہی ہیں، آپ ذرا اس حکومت کی طرف بھی تو رخ کریں نا، میں رخ کر کے آپ کی طرف آئی ہوں تو کہیں نا، میں ادھر سے رخ کر کے آپ کی طرف آئی ہوں، میں ادھر سے رخ کر کے آپ کی طرف آئی ہوں۔ تھوڑی پہلے جاوید لطیف صاحب سے سوال کر رہی تھی، اب آپ سے سوال، آپ کے سوال آپ سے کروں گی، ان کے سوال ان سے کروں گی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب، ان کے اوپر اتنی ڈیفرنٹ سٹیٹمنٹس کیوں آ رہی ہیں؟ ایک طرف بیرسٹر گوہر فرماتے ہیں مولانا کے ساتھ اچھا تعلق ہے اور رہے گا اور کوشش کریں گے کہ وہ بھی ہمارے الائنس کا حصہ ہوں، دوسری طرف علی امین گنڈا پور صاحب، پھر آپ کہیں گے گنڈا پور صاحب کے پیچھے پڑی ہوئی، علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ مولانا کہتے ہیں کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، اس کا تو مینڈیٹ ہی کوئی نہیں تھا، تو یہ ذرا سمجھا دیجئے گا مولانا صاحب کے ساتھ اچھے تعلقات یا نہیں؟ دیکھیں for God's sake علی امین گنڈا پور کی 2 کیپیسٹیز ہیں، آپ پھر کنفیوز مکس اپ کر جاتے ہیں۔ اب کہتے ہیں جی حلف لینے کے لیے وہ کیوں چلے، حلف کے لیے کیوں چلے گئے؟ دیکھیں ایک ریاستی آداب ہے جس میں وہ چیف منسٹر کے طور پہ، دوسرا وہ پالیٹیشین ہے۔ اب پالیٹیشن میں ان کا ڈیرہ اسماعیل خان میں جو ہے مولانا فضل الرحمان کے خلاف ان کی جو ہے وہاں ہر سیٹ پر ان کے بھائی کا، ان کا، مولانا صاحب کے اپنا اور ان کے بھائی عطاء الرحمان صاحب کا، ان کا آپس میں مقابلہ ہوتا ہے، اور اس نے جو ہے ساری سیٹیں گنڈا پور نے جیتی ہیں، اور ان کی بہت شدید قسم کی وہاں لوکل پالیٹکس میں رائیولری ہے۔ تو وہ آپ ذرا سمجھیں، انڈرسٹینڈ کریں کہ جب لوکل پالیٹکس میں رائیولری ہوگی تو وہ ظاہر ہے کہ کھوسا صاحب، گنڈا پور صاحب اگر گنڈا پور صاحب مولانا صاحب کے بارے میں کچھ کہتے ہیں تو مٹی پاؤ، مٹی پاؤ اس لیے میں عرض کروں کیونکہ پارٹی کی پالیسی یہی ہے کہ ہم نے مولانا صاحب کو ساتھ لے کے چلنا ہے، اور کیونکہ مولانا صاحب دیکھیں، ہم نے مولانا صاحب کا ہمارا موقف میں ذرا مماثلت دیکھیے گا۔ مولانا کہتے ہیں یہ جعلی اسمبلی ہے، ہم بھی کہتے ہیں یہ جعلی اسمبلی ہے کیونکہ یہ فارم 47 کی پیداوار ہے۔ ہم بھی جو مولانا اگر چاہتے ہیں کہ دوبارہ الیکشنز ہوں تو ہم بھی اس کے ہم نوا ہیں کہ بالکل فیئر اینڈ فری اور ٹرانسپیرنٹ الیکشنز انڈر اے نیوٹرل سیٹ اپ ہونے چاہیے، یا کم از کم فارم 47 والوں کو باہر نکال پھینکیں، اور اس کے لیے تحریک چلانی پڑے، اس کے لیے جتنا احتجاج کرنا پڑے، جد و جہد کرنا پڑے، ہم بھی اسی کے ہم نوا ہیں اور مولانا صاحب بھی اسی چیز پر ہیں۔ سو ہماری کمیونٹی جو ہے، ہماری جو آپس میں مماثلت ہے ان چیزوں کی، وہ کامنالٹی ہے۔ پارٹی پالیسی تو آپ نے بڑی کلیئر کر دی ہے، آپ نے پارٹی پالیسی بڑی کلیئر کر دی کہ پی ٹی آئی کی پالیسی ہے مولانا صاحب کے ساتھ چلنا۔ سو علی امین گنڈا پور صاحب چاہے سیاست کے لیے اور جس لیے بھی ہوں، ہیں پی ٹی آئی کے سی ایم، وہ پارٹی پالیسی کے خلاف جا رہے ہیں تو پارٹی کے لیے مسئلہ نہیں ہو جائے گا؟ نہیں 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 دیکھیں اگر الیکشن ہوگا دوبارہ تو ظاہر ہے جے یو آئی ایک اپنی سیاسی جماعت، اپنی سیاسی حیثیت رکھتی ہے۔ اگر ہمارے ساتھ کوئی ان کا جو ہے الیکٹورل الائنس نہیں ہوگا تو ظاہر ہے کہ گنڈا پور مولانا فضل الرحمان کے خلاف لڑے گا، یا اس کا بھائی جو ہے اس کے بھائی عطاء الرحمان کے خلاف لڑے گا۔ تو یہاں تو پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں پھر انڈیپینڈنٹ علیحدہ علیحدہ پارٹیز ہیں۔ ایک چیز پر جو ہے الیکٹورل الائنس یا ایک چیز پر جو ہے آپ کا کامن جو ہے وہ راستہ آ جائے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ہر چیز جو ہے مولانا ہمارے وہ ساتھ چلیں اور ہم مولانا صاحب کی ہر چیز کے ساتھ چلیں، کیونکہ الائنس کا تو حصہ نہیں ہے۔
ہیں, you're hoping کہ وہ alliance کا حصہ ہوں, لیکن alliance کا حصہ نہیں ہے. لیکن گنڈا پور صاحب نے بھی کہا ہے کہ تو خود فارم 47 پر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تو اس حلقے کے اندر مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اپنے گھر میں اتنی بری طرح ہار گئے ہیں. This is what he's saying about مولانا صاحب as well. اب یہ پارٹی پالیسی سے اختلاف لگتا ہے. Is that wrong? Is there anything wrong in that? اس میں کوئی غلط چیز ہے؟ مولانا صاحب فارم 47 اس میں کوئی غلط چیز ہے؟ دیکھیں اب آپ اس پہ اب نٹی گریٹیز میں نہ جائیں. میں تو سوال کروں, ہمارا میں NA-122 سے جیتا ہوں, میں ڈیفنس سے جیتا ہوں, کینٹ سے جیتا ہوں, والٹن سے جیتا ہوں, اپر مال سے جیتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ سارے حلقے, یہ دل ہے لاہور کا اور پاکستان کا جہاں سے میں جیتا ہوں, یہ سارا جو ہے ریٹائرڈ بیوروکریٹس اور ریٹائرڈ آرمی پرسنل کا یہ جو ہے کانسٹیٹیوئنسی ہے. اگر میں یہاں سے جیتا ہوں اور قریب کے حلقے کا مجھے پتا ہے کہ نواز شریف جو ہے, یہ محترم نواز شریف صاحب ڈاکٹر یاسمین سے ہارے ہوئے ہیں, محترم جو ہے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب ہارے ہوئے ہیں, بی بی محترمہ جو ہے ہماری چیف منسٹر صاحبہ جو روز ماشاءاللہ بڑے بڑے بیان دیتی ہیں, وہ ہاری ہوئی ہیں, اور خواجہ آصف جو ہے ریحانہ ڈار سے ہارا ہوا ہے. لیکن ڈی فیکٹو جبر ہے, ریاست کا جبر ہے, ہم بھگت رہے ہیں جبر. یہ تو پنجاب کی بات ہو گئی نا. جی کیا مولانا صاحب فارم 47 پر بیٹھے ہوئے ہیں؟ میرے لیے تھوڑی اچنبے کی بات ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کا جنرلی پارٹی موقف تو مولانا کے بارے میں یہ نہیں ہے. آپ اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں میں نہیں کہہ سکتا کہ کے پی کے, میں اپنے ارد گرد کے حلقوں کا آپ کو بتا رہا ہوں, پنجاب کا بتا رہا ہوں کیونکہ میں پنجاب بیسڈ ہوں. اگر گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں تو ان کی نالج, میں اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کروں گا. لیکن جو پارٹی پالیسی ہے میں نے آپ کو عرض کر دی ہے, منیمم ایجنڈا پر ہم مولانا صاحب کو چاہتے ہیں کہ ہمارے ہم نوا ہوں. چلے پھر میں یہ سمجھ لوں کہ آپ بالکل مولانا کو ویلکم کریں گے کہ آپ اپنے سی ایم کی بھی سبکینی کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن پارٹی پالیسی بھی آپ نے بیان کر دی ہے. ان ادر ورڈز نہیں, سی ایم کی چھٹی کس لیے کریں؟ چھٹی سی ایم بڑا ماشاءاللہ دبنگ ہے, اور سی ایم جو ہے ڈیلیور کر رہا ہے. سی ایم نے جو ہے بہت فعال طریقے سے جو ہے وہ ہماری پارٹی پالیسی کو آگے لے کے چل رہا ہے. ہمیں سی ایم پر فخر ہے, اس لیے ایسی بات نہ کریں کہ سی ایم کو ہم قربان کر دیں کسی ایسی پالیسی کے لیے. پالیسی ہماری بڑی واضح ہے کہ جو ہمارا فارم 47 کے جو ہے ابریج کرنا چاہتا ہے, جو اس جعلی اسمبلی کو جو ہے کے خلاف تحریک چلانا چاہتا ہے, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. اور جو فسطائیت کے خلاف ہے ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. جو 26ویں یا 27ویں یا 28ویں ترمیم کو نالیفائی کرنا چاہتا ہے, ہم اس کے ساتھ ہیں. اچھا, 17 سے ججز کی تعداد 25 تک لے کر جانے لگے. اب یہ قانون سازی بھی ہو جائے گی اپیرنٹلی, تو اٹ سیمز ویری ایزی فار دا گورنمنٹ جو ابھی سیٹ اپ ہے اس ٹائم پر. پاکستان تحریک انصاف 25 ججوں سے کیا اختلاف رکھتی ہے, اس تعداد سے کیا اختلاف رکھتی ہے, اور پریکٹس اینڈ پروسیجر جو وہ بھی صرف اختلاف یہ ہے کہ 1 ارب روپیہ فی جج سال کا, اور یہ جو ہے 5 اور 3 8 ججز مستقل جو ہے اضافہ ہوگا. 8 ارب روپیہ فی سال جو ہے عوام کے ٹیکسز پر بوجھ پڑے گا. اور نہ صرف یہ, تا حیات پڑے گا, اس لیے کہ جب ریٹائرڈ ہوتا ہے جج تو اسے فل پے کے برابر پینشن ملتی ہے, فل پے کے برابر پینشن ملتی ہے. کیا ہمارا ملک اس چیز کا متحمل ہے؟ کیا یہی ہماری پرائیورٹی ہے؟ دیکھیں, خدا کا خوف کریں, ایک ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے, 3 مہینے یہ چھٹی کرتے ہیں سمر ویکیشنز, 1 مہینہ چھٹی کرتے ہیں یہ ونٹر ویکیشنز, 4 مہینے یہ ہو گئے. ان 5 دنوں میں یہ 1.5 گھنٹہ 9:30 سے 11 بجے تک اور 11:30 سے 1 بجے تک 3 گھنٹے 5 دنوں میں کام کرتے ہیں. خدا کا خوف کریں, تاج برطانیہ چلا گیا ہے, ان کے گورا چلا گیا ہے, لیکن انفارچونیٹلی کچھ رولز ادھر ہے. یس یو آر رائٹ, آئی ایگری ود دیٹ کہ وہ 3 مہینے کی چھٹی کر رہا ہوں. دیکھیں یہ مینجمنٹ, یہ ٹائم مینجمنٹ جو ہے سپریم کورٹ کے اپنے اندر کرنا مقصود ہے. بار ہم لوگ کہیں گے کہ خدا را اس کو کرٹیل کیجئے گا, اپنے ٹائم اوقات کار جو ہے اوقات بڑھائیں ان کو, اور آپ چھٹیاں جو ہے ختم کریں یا کم از کم منیمائز کر دیں, اور سیٹرڈے کو بھی آپ چھٹی مت رکھیں, اور سنڈے کو جو ہے آپ چلیں 1 دن چھٹی کر لیں. لیکن یہ لگژری یہ ملک افورڈ نہیں کر سکتا. ہم 140ویں نمبر پر ہیں, 140ویں نمبر پر ہیں ہم.
निज़ाम अदल में रैंकिंग, दुनिया की रैंकिंग। ये बात आपकी खोसा साहब, इसके अंदर बहुत वजन है कि हमारे औकात कार, कि हमारे यहाँ 3 महीने की छुट्टियां एक ऐसे टाइम पर कि वो जस्टिस कैन नॉट वेट, दैट मेक्स सेंस। अच्छा खोसा साहब, लास्ट टॉपिक की तरफ जरा बढ़ते हैं। ये इंतजार पंजौता साहब की वीडियो सामने आई, इट्स अ सैड वीडियो। उनको अगवा किया हुआ था 8 अक्टूबर से लेकर अब तक। अब वो फरमा रहे हैं कि उनके अहले खाना से 2 करोड़ रुपए तावान मांगा गया। वो कह रहे हैं कि मुझे अगवा किया गया, केपीके की तरफ लेकर जा रहे थे गाड़ी, एंड कंटिन्यूअसली ऑन द मूव रखा गया। दूसरी तरफ पीटीआई कह रही है कि इनको अगवा सलमान अकरम राजा साहब, टू बी प्रिसाइज, कह रहे हैं इनको अगवा उन्होंने किया जिन्होंने किया। अब ये इंतजार पंजौता साहब की बात माने, ये सलमान अकरम राजा साहब की बात माने, किसकी बात माने? आपका क्या ख्याल है? इंतजार पंजौता अभी तक वो इन स्पेस एंड टाइम इज ही ओरिएंटेड? क्या वो अभी तक होश में है? क्या आपको नजर आ रहा था जिस वक्त उसने पूछा है और यूं सर नीचे गिरा हुआ था और यूं करके उसने इंतजार हल्का सा कहा? तो साहब इंतजार पंजौता साहब आएंगे सामने दोबारा, कोई स्टेटमेंट देंगे? कब देंगे? उनकी स्टेटमेंट का बड़ा इंतजार है। कोशिश कर रहा हूं, आई एम ट्राइंग टू सी हिम। अभी तक वो मिलने लायक नहीं है, बात करने लायक नहीं है। आपको किसने कह दिया कि उसने ये बयान दे दिया है कि 8 करोड़ मांगते थे? 2 करोड़। अरे बाबा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो जिस अंदाज से जो है आईजी ने शर्मनाक तरीके से वहां पेश होकर जो बयानात देते रहे, मुझे पता नहीं है। और जिस तरीके से उसको दिखाया गया है, एक ड्रामा करके जिस तरह से बरामद किया गया है, मैं समझता हूं खुदा का खौफ करें। आज हर पाकिस्तानी को खड़ा होना चाहिए। खोसा साहब, आपकी बारी आएगी, आपकी उसके साथ भी यही असर होगा। आपकी जब मुलाकात होगी उनसे, तो वीड लव टू टॉक टू यू आफ्टर दैट एज वेल। लतीफ खोसा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ब्रेक की तरफ जाने के बाद वापस आएंगे, लेकिन ये 2 मुख्तलिफ जो पॉइंट ऑफ व्यूज हैं, एक तरफ वो वीडियो जिसके अंदर इंतजार पंजौता साहब कह रहे हैं कि 2 करोड़ तावान मांगा गया, दूसरा पीटीआई का मौकफ, ये फिर इंतजार पंजौता ही आकर जो है वो क्लैरिफाई कर सकेंगे। ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे अमेरिका के इंतखाबात और उससे पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों की उम्मीदें क्या पूरी होंगी या नहीं होंगी। आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। यूएस प्रेसिडेंशियल इंतखाबात के अंदर अब से लेकर 25 घंटे रह चुके हैं शुरू होने में, और यहाँ कयास आराइयां की जा रही है कि यूएस के इंतखाबात के बाद मिडल ईस्ट के हालात, यूएस के अपने हालात, इमिग्रेंट पॉलिसीज, और सबसे बढ़कर पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो उम्मीद लगाए बैठी है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद इमरान खान साहब के लिए आसानियां हो जाएंगी, क्या वो पूरी हो सकेगी या नहीं हो सकेगी? ये एक अहम सवाल है। बहुत सारे लोग कमाला हारिस की तरफ इसलिए नहीं जा रहे क्योंकि वो इसराइल को किसी ना किसी तरीके से फंडिंग जारी रखने का इरादा रखती हैं, लेकिन उसके साथ ही जंग बंदी की बात भी करती हैं। डोनाल्ड ट्रंप खुली किताब की तरह सामने, और वो कहते हैं कि पहले अमेरिका और उसके बाद बाकी सारे लोग। तो इसलिए एक अजीबोगरीब सा इज़्तिराब पाया जा रहा है, ना सिर्फ अमेरिका में बल्कि अमेरिका के बाहर भी। याद रखिए कि 7 में से 5 स्विंग स्टेट्स के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की बरतरी हम लोगों को नजर आ रही है, और वो पहले ही कह चुके हैं कि मैं जो है वो इख्तिदार के रास्ते पे अच्छा खासा कमाला हारिस से आगे आ चुका हूं। सदारती इंतखाबात के उम्मीदवार नायब सदर कमाला हारिस और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के अलावा कौमी, रियासती और मकामी सतह पर इलेक्शंस हो रहे हैं। अमेरिका के सदर अमेरिकी शहरियों की बराह रास्त अवामी वोटों से मुंतखब नहीं होता, बल्कि एक दूसरे इदारे यानी इलेक्टोरल कॉलेज भी अमेरिकी सदर के इंतखाब के अंदर एक कलीदी किरदार अदा करता है। हर एक स्टेट को एक इंडिपेंडेंट स्टेट की हैसियत हासिल होती है और इसके अवामी वोटों को अक्सरियती वोट वाले उम्मीदवार को अवार्ड किया जाता है। हर एक स्टेट जो है उसमें 2 सेनेटर की सीटें होती हैं। मुतालिका स्टेट में जितने डिस्ट्रिक्ट्स यानी अजला होते हैं उनको शामिल करके उनके उतने ही इलेक्टोरल वोट बनाए जाते हैं, यानी हमारे वोटों से, हमारे इलेक्शन से बड़ा मुख्तलिफ तरीका कार है। मिसाल के तौर पर अगर कैलिफोर्निया के अंदर 52 अजला हैं और 2 सेनेटर्स को मिलाकर कैलिफोर्निया के अंदर कुल मिलाकर 54 इलेक्टोरल वोट बन जाएंगे। इसी तरह जिन रियासतों के अंदर ज्यादा अजला है वो ज्यादा अहमियत के हामिल होंगे, यानी उनके इलेक्टोरल वोट भी उतने ही ज्यादा बनते चले जाएंगे। 100 सेनेटर्स और लोअर हाउस के 435 नुमाइंदों को और कोलंबिया के 3 वोटों समेत इलेक्टोरल वोटों की तादाद जो है 538 हो जाती है। इसके अंदर से आधी तादाद यानी 269 बनती है, जो कि अमेरिकी सदर बनने के लिए सदारती उम्मीदवार को कम से कम 270 वोट हासिल होते हैं या हासिल करना होते हैं एट ऑल कॉस्ट। इलेक्टोरल कॉलेज में फतह अमेरिकी सदारत का तायुन करती है।
पॉपुलर वोट इस बात का तयन नहीं करता कि सदर कौन बनेगा। लास्ट टाइम भी आपको याद है इलेक्टोरल वोट के हवाले से ही मामला रुक गया था और डोनाल्ड ट्रंप फिर उसके बाद कैपिटल हिल के वहां जो हुआ वो भी आपके सामने था। डॉक्टर नसीम अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बानी सदर पाक पैक हैं और अमेरिका की सियासत को तकरीबन 5 दहाइयों से बड़े बगौर देख रहे हैं, अमेरिका के अंदर ही मुकीम है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर नसीम, एक तरफ तो अमेरिका में ये कमाला हैरिस वर्सेस डोनाल्ड ट्रंप एक इशू बना हुआ है और स्विंग स्टेट्स इसके अंदर अहम किरदार अदा करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत इन स्विंग स्टेट्स के अंदर ज्यादा नजर आ रही है, 7 में से 5। आपको ऐसा लगता है कि रिजल्ट क्लियर है या अभी बहुत रास्ता है उधर तक पहुंचने में जहां पता चल सके कि प्रेसिडेंशियल इंतखाबात के अंदर बरतरी कौन हासिल कर रहा है? जी शुक्रिया। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि रिजल्ट क्लियर है, क्योंकि इतनी टाइट इलेक्शन है। ऐसा डेडलॉक मैं कोई 1980 से इलेक्शंस देख रहा हूँ यहाँ पे अमेरिका में, ऐसा कभी भी नहीं हुआ जितना इस वक्त रेस जो है वो बिल्कुल अनबिलीवेबली टाइट है। कोई भी नहीं कह सकता कि क्या होगा, लेकिन चंद ट्रेंड्स नजर आ रहे हैं जैसे आपने निशानदेही कही। वो ये है कि जो ट्रेडिशनल वोटर्स थे, चाहे वो डेमोक्रेट्स के थे या रिपब्लिकन्स के, वो अपनी पार्टी से काफ़ी जुदा नज़र आ रहे हैं और एक पार्टी बेसिस पे इलेक्शन नहीं हो रहा, क्योंकि इसमें इंडिपेंडेंट्स का बड़ा रोल होगा। और आपने बड़ा सही कहा कि इसमें सिर्फ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की इम्पोर्टेंस नहीं है, बल्कि जो हाउस यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, लोअर हाउस और फिर जो सेनेट है, इसकी भी इलेक्शन पे बहुत मुल्क पे असर पड़ेगा। और वो फिर वाइट हाउस के साथ उनका ताल्लुक जो होता है या कनेक्शन होता है, रिलेशनशिप होती है, प्रेसिडेंट के लिए वो क्रिटिकल होता है अपना एजेंडा पास कराने के लिए। तो वो भी इस वक्त टॉस अप है कि सेनेट पे ये पेशन गोई की जा रही है कि शायद सेनेट रिपब्लिकन्स जीत लें, और अगर वो जीत गए और ट्रम्प साहब भी जीत गए तो वो बहुत बड़ा एक बूस्ट मिलेगा ट्रम्प को। इसी तरह हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स भी जो इस वक्त ऑलरेडी रिपब्लिकन्स के पास है, वो आया वो रख सकते हैं या डेमोक्रेट्स उसको फ्लिप करेंगे। ये इसलिए बड़े इंपॉर्टेंट बात सामने आती है कि इससे आगे अमेरिका की पॉलिसीज और जो अमेरिका के प्रेसिडेंशियल एजेंडा होगा उस पे इसका बहुत असर होता है। राइट। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा, कमाला हैरिस हो या डोनाल्ड ट्रंप हो, कहा जाता है कि अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस टाइम पर अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी इज ऑफ अटमोस्ट इंपॉर्टेंस। इसराइल फलस्तीन वाला मामला, लेबनान के अंदर चढ़ाई इसराइल की, ईरान के साथ मसाइल, यानी हमारे इसी रीजन में, हमारे से मुल्क रीजन के अंदर इंस्टेबिलिटी अमेरिका की सपोर्ट की वजह से हो रही है। आपको लगता है इनमें से कोई भी आया तो इस बात पर, इस इंस्टेबिलिटी जो इसराइल फैला रहा है, इसके ऊपर कोई फर्क पड़ सकेगा? नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि कोई भी इनमें से, चाहे डोनाल्ड ट्रंप आए या मिस कमाला हैरिस आए, फॉरेन पॉलिसी पे बिल्कुल 19-20 का फर्क होगा, ज्यादा फर्क नहीं होगा। ट्रंप की अपना एक स्टाइल है, वो अलग बात है, मैं उस पर आऊंगा। ट्रंप मल्टीलैटरलिज्म में बिलीव नहीं करते। डेमोक्रेट्स ज्यादातर नेटो, यूएन वगैरह को बीच में शामिल करना चाहते हैं, लेकिन ये पहला इलेक्शन है जिसमें कि फॉरेन पॉलिसी को बिल्कुल कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं मिल रही और ना कोई जिक्र हुआ है। 1980 से जो भी इलेक्शन हुआ है, हमारा खिता जो है साउथ एशिया और मिडिल ईस्ट, इस पे हमेशा एक बड़ी सख्त डिबेट होती है और बड़ा इंपॉर्टेंट इशू होता है। इस दफा दोनों इलेक्शन, जो दोनों पार्टीज हैं, पाकिस्तान का या इवन इंडिया का नाम तक नहीं आया, तो इससे ये जाहिर होता है कि ये इलेक्शन फॉरेन पॉलिसी पे बिल्कुल डिसाइड नहीं होगा। इस इलेक्शन के जो 3 मेन पहलू हैं वो हैं इकोनॉमी, यानी इन्फ्लेशन, जिसके लिए बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को अकाउंटेबल ठहराया जा रहा है। नंबर 2 इमिग्रेशन, और उसका ट्रंप की जो पॉलिसीज हैं वो पाकिस्तानीज को और मुस्लिम्स को ज़रूरी तौर पे इम्पैक्ट करेंगी, क्योंकि वो कह रहे हैं कि मैंने बहुत बड़ी तादाद में लोगों को डिपोर्ट करना है, तो वो हमारी कम्युनिटी पे उसका असर पड़ेगा। और तीसरा जो इसमें है वो है विमेंस राइट्स और रिप्रोडक्टिव राइट्स। तो ये तीनों चीजें जो हैं ये डोमेस्टिक हैं,
इंटरेस्टिंग. अच्छा, आपने एक चीज तो वाज़ेह कर दी डॉक्टर साहब कि फॉरेन पॉलिसी का एज सच इन इंतखाबात के अंदर कोई लेना देना नहीं है. उमूमी तौर पर इसका बहुत लेना देना होता है. दैट इज वाई डोनाल्ड ट्रंप कहा करते थे मेक अमेरिका ग्रेट अगेन या अमेरिका फर्स्ट. तो ये बताइएगा, यहाँ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ हल्के ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप आते हैं तो इमरान खान साहब के लिए मामलात आसान हो जाएंगे, अमेरिका की तरफ से सर्टन प्रेशर पड़ेगा. फिर हम लोगों ने देखा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ से एक खत लिखा गया, फिर गाहे बगाहे मुख्तलिफ अमेरिका के रिप्रेजेंटेटिव्स को वहाँ से पीटीआई के जो चाहने वाले हैं वो लेटर लिखवाते हैं या उनकी तरफ से स्टेटमेंट्स दिलवाते हैं. आपको लगता है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप आ गए, रिपब्लिकन्स आ गए, तो कुछ फर्क पड़ेगा, कोई इमरान खान साहब के लिए कोई आसानी होगी? ये कहना कब्ल वक्त है, क्योंकि ऐसा कोई स्टेटमेंट या ऐसा कोई डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से या रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से ऐसा कोई स्टेटमेंट नहीं आया है और ना ही वो इस चीज में दखल अंदाज होंगे. ये मैं कह सकता हूँ कि हमारी जो मुस्लिम पॉपुलेशन है यहाँ पे अमेरिका में, टोटल मुसलमानों की तादाद तकरीबन 1% ऑफ पॉपुलेशन है, यानी 30 लाख के करीब है. और हमारी बदकिस्मती